لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن نے ہم جماعت کے نتائج تیار کر لیے، نتائج کا باقاعدہ اعلان 9 اگست کو کیا جائے گا۔ لاہور بورڈ نے ہم جماعت کے نتائج کا اعلان 9 اگست کو کرے گا۔ نتائج کا اعلان چیئرمین لاہور بورڈ زید بن مقصود جمعہ کے روز صبح 10 بجے کریں گے۔ تقریب کا انعقاد لارنس روڈ پر واقعہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے دفتر میں کیا جائے گا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن نے ہم جماعت کے نتائج تیار کر لیے، نتائج کا باقاعدہ اعلان 9 اگست کو کیا جائے گا۔ لاہور بورڈ نے ہم جماعت کے نتائج کا اعلان 9 اگست کو کرے گا۔ نتائج کا اعلان چیئرمین لاہور بورڈ زید بن مقصود جمعہ کے روز صبح 10 بجے کریں گے۔ تقریب کا انعقاد لارنس روڈ پر واقعہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے دفتر میں کیا جائے گا۔